الله وبركاته. آج سات شوال یعنی شہداء احد کا دن ہے. آج آج اسی کے ضمن میں آج ایک پروگرام رکھا گیا تھا شہداء احد کی یاد میں. الحمدللہ بارکس میں حبی عبد الرحمٰن الحامی یعنی میرے والد کے جو ہے مکان پہ الحمدللہ شہداء احد کے اوپر آج الحمدللہ سے آپ بیانات ہوں گے انشاءاللہ. ابھی نہیں ہوا پروگرام, ابھی اسٹارٹ ہوں گا انشاءاللہ. یہ پروگرام کرنے کی خصوصیت یہ ہے, خاص بات یہ ہے کہ نوجوان نسل شہداء احد کی جو سو یعنی کہ ان سے تاریخ سے واقف ہو کہ کس طرح سے یعنی کہ احد کا جو واقعہ ہوا تھا, احد کا معرکہ ہوا تھا, اسی کے سلسلے میں اور نوجوان نسلوں کو جو ہے واقف کرانے کی وجہ سے, کیونکہ آج کل زیادہ انگلش میڈیم کا دور ہے, انگلش میڈیم کے جو سو وجہ سے بچوں کو جو ہے تاریخ اسلام معلوم نہیں ہے, تاریخ اسلام سے دور ہے بچے, تو اسی وجہ سے الحمدللہ سے یہ پروگرام ہر سال جو ہے منعقد ہوتا ہے. آج کے پروگرام کی خصوصیت یہ ہے کہ مولانا حسین شہید صاحب اور ہمارے وزارت بھائی ہائی کورٹ کے جو ہیں ایڈیشنل ڈی پی وزارت نہیں ہے الحمدللہ, ہمارے خاص دوست منصور بھائی جو اپنے ہائی کورٹ میں اسپورٹس اینڈ کلچرل کو نامینیٹ کرے, اور ہمارے خصوصی طور پہ ہمارے حسن بھائی ماشاء اللہ سے مارکس کے بہت اچھے سوشل ایکٹیویٹیز ہیں, اور ہمارے خاص طور پہ ایڈوکیٹ عبید جمیل صاحب ماشاء اللہ سے بہت ہی ینگ ٹیلنٹڈ ایڈوکیٹ ہیں, اور ہمارے ارباب اور میرے بڑے بھائی جو سو حبیب اللہ علیہ دروس ماشاء اللہ سے, اور خاص طور پہ میرے بھائی حبیب محمد الحامد, یہ لوگ ماشاء اللہ اور خاص طور پہ حبیب مہداب اور حبیب الرحمٰن پورے الحمد للہ سے میرے بھائی جتنے بھی ہیں یہ جو ہے یہ پروگرام میں نہ صرف شریک ہے بلکہ ماشاء اللہ سے یہ نوجوانوں کو کس طریقے سے یہاں دین سے جو سو واقف کرائے اس مہم میں ہمارا بالکل قدم بہ قدم الحمد للہ یہ لوگ ساتھ دے رہے ہیں الحمد للہ. یہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ نوجوان نسل تاریخ اسلام سے واقف ہوں, جو شہداء ہیں جس طریقے سے الحمد للہ وہ دین کے لیے وہ لوگ شہید ہوئے ہیں, ان کا الحمد للہ کردار کیا تھا دین کے واسطے, وہ ہم جو ہے نوجوانوں کو جو سو بتانے کے لیے اس غرض سے جو ہے یہ پروگرام رکھتے ہیں. ہر سال یہ پروگرام ہوتا ہے الحمد للہ, اور خاص بات تو یہ کہ پروگرام میں لوگ جو ہے الحمد للہ بہت لوگ اچھے طریقے سے آ کے بیانات سنتے ہیں, خصوصی طور پہ جلال عارف صاحب کی نعت سنتے ہیں شہداء احد کے اوپر. آپ جو ہے اپنے جو طریقے سے اپنے یعنی کہ کلام پیش کرتے ہیں, حسین شہید صاحب, اقبال احمد انجینئر صاحب یعنی کہ سید غوث خاموشی اسلامک ٹرسٹ کے تھرو جو بھی لوگ ہیں وہ اس جلسے سے واقف رہتے ہیں, اس جلسے سے وابستہ رہتے ہیں الحمد للہ. اسی کے سلسلے میں جو ہے آگے میں یہ امید کرتا ہوں کہ میرے بھائی جو ہے وزارت بھائی ایک دو بات بولے, یا پھر ہمارے عبید بھائی جو عبدالرحمٰن صاحب عبدالرحمٰن الحامد صاحب کے مکان پر بہت اچھا پروگرام ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ. یہ سات شوال کے دن بہت خصوصی پروگرام اکثر ہر سال پہ یہاں پر ہوتا ہے. نوجوان جو نسل آج ٹک ٹاک پہ اور فیس بک پہ اور انسٹاگرام پہ جو بزی ہو گئی ہے, ان کو وہ چیز سے دور کر کے کتابوں کی دنیا میں لے کے آنے کا ارادہ ہے, اور یہاں سے انشاءاللہ ہم یہ قدم اٹھائیں گے. اور بہت اچھی بات ہے, کتابوں میں اگر نوجوان کا دل لگا تو ان کو معلوم ہوگا کہ تاریخ اسلام ہے کیا. آج یہودی کی سازش یہی ہے کہ ہمارے نوجوان پیڑھی کو یہ چیز سے دور کر دے, تو اسے یہ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ ٹک ٹاک نکال دو, انسٹاگرام نکال دو, فیس بک نکال دو, ان کو یہی بزی کر دیے, پب جی میں بزی کر دیے. تو انشاءاللہ ہمارے نوجوان جو ہے سو آگے بڑھ رہے ہیں یہ چیز کو جو ہے سو دین حاصل کرنے کے لیے, اور اسی پروگرام میں کئی نوجوان حصہ لیے ہیں الحمدللہ ہمارے ساتھ انشاءاللہ ان کا کام چلتا ہے, ان کا کام چلتا ہے انشاءاللہ. آپ سب سے دعا ہے کہ اور گزارش ہے کہ آپ سب جو ہے سو ایسے پروگرامس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں انشاءاللہ. آج غزوہ احد پر پروگرام المحترم قابل محترم عبدالرحمٰن ابھی عبدالرحمٰن الحامد اسلامک اسکالر جانب سے جو ہر سال منعقد کیا جاتا ہے, ہم ان کے شکر گزار ہے کہ یہ پروگرام آپ جو ہے لے کر کرتے ہیں اور نوجوانوں کو دین کی طرف راغب کرنے, اور جو ہمارے صحابہ کس طرح اسلام میں اپنے قربانیاں دی ہیں اور اسلام کے لیے کیا کیا محنتیں کی ہیں وہ جو بیان کرنے کے لیے وہ بیان کرتے ہیں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کے دور میں ہر نوجوان کو ہمارے دین تاریخ اسلام سے واقف ہونے کی ضرورت ہے, کیوں کہ آج کا ہمارا معاشرہ جو ہے دینی تربیت تعلیم اور تاریخ اسلام سے بہت کوسوں دور ہے. کئی بچوں کو تو آج تاریخ اسلام کیا ہے نہیں معلوم, تو اس کے لیے ضروری ہے, میری نوجوانوں سے گزارش ہے
کہ یہ ہمارے پروگرام میں انشاءاللہ آپ لوگ جڑیے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ابھی ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہر ہفتہ یہ پروگرام جامع مسجد میں کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ہر اتوار کو یہ پروگرام کرنے کا ہم لوگ کا ارادہ ہے، اور ہماری خواہش ہے کہ نوجوانوں سے یہ کام میں جڑیں اور اپنا دینی تعلیم سے، تاریخ اسلام سے اپنے معلومات کا اضافہ کریں۔ جزاک اللہ۔ اپنے دلوں میں اتارو اور ایمان بنا لو اپنا، اور اپنی زندگی کا مقصد بنا لو۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک ایک پہلو کا آپ اپنانے والے بچہ آپ اندازہ لگا لیا ہوں گے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین ہے، آپ ہم بڑی شان سے کہتے ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین، رحمت العالمین۔ 13 سال آپ نے تبلیغ کا کام کیا، صبر سفات کا۔ آپ کو معلوم ہے جب ہجرت کرنے کے بعد 10 سال آپ کی زندگی ہے، ہجرت کے بعد آپ کی زندگی 10 سالہ زندگی ہے۔ 10 سالہ زندگی میں کتنی جنگیں لڑی بھائی؟ 69 جنگیں لڑی گئی، 69، جس میں سے 27 غزوات، جس میں سرکار دو جو تاریخ اسلام کا سب سے اہم ترین اور منفرد غزوہ ہے، مولانا حبیب اس غزبے کی یاد ہر سال دلانے کے لیے مبارک اور مقدس محفل منعقد فرماتے ہیں، اور اس محفل کا امتیاز یہ ہے کہ ہم کو مولانا حبیب کی زبان سے مربوط غزبۂ احد کے واقعات سننے کو ملتے ہیں۔ اللہ کا بے پناہ کرم ہے، ہمارے استاد کے شاگردوں میں مولانا حبیب بھی منفرد لب و لہجے اور قرضے تخاطب کی بنیاد پر ایک بڑی تاریخ، اور آپ جانتے ہیں کہ جنگوں کی تاریخ میں اکثر جو جنگیں لڑی گئی ہیں ان جنگوں کا مقصد ایک حاکم اپنی حکومت کی وسعت کے لیے میدان جنگ میں آیا ہے۔